رضي الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم اپنی پلکوں پہ تارے سجائے ہوئے اور دلوں میں لیے بے کلی آ گئے اپنی پلکوں پہ تارے سجائے ہوئے دلوں میں لیے بے کلی آ گئے اور وہ مدینہ وہ روشن نگر چھوڑ کر وہ مدینہ وہ روشن نگر چھوڑ کر پھر سے ہم شہر تھی پھر سے ہم راش بھی آ گئے وہ مدینہ وہ روشن نگر چھوڑ کر پھر سے ہم شہر تیراش بھی آ گئے اور مدتوں جس کی خاطر تھی مانگی دعا مدتوں جس کی خاطر تھی مانگی دعا ایک پل میں زور اس کا ایسا ہوا لوگ مشتاق نظروں سے دیکھا کیے اور مدینے سے ہم ہو کے بھی آ گئے لوگ مشتاق نظروں سے دیکھا کیے اور مدینے سے ہم بھی آ گئے صلی اللہ علیہ وسلم روز و شب ایسے ہونے لگے مختصر روز و شب ایسے ہونے لگے مختصر لگ گئے وقت کو جیسے طیبہ میں پر روز و شب ایسے ہونے لگے مختصر لگ گئے وقت کو جیسے طیبہ میں پر اور ہو کے رخ ست خدا کی قسم یوں لگا روز و شب ایسے ہونے لگے مختصر لگ گئے وقت کو جیسے طیبہ میں پر اور ہو کے رخ ست ہو کے رخ ست خدا کی قسم یوں لگا ہم گئے تھے ابھی اور ابھی آ گئے ہو کے رخ ست خدا کی قسم
ما شاء الله ما شاء الله اللهم الله الله اكبر روز و شب ایسے ہونے لگے مختصر لگ گئے وقت کو جیسے طیبہ میں پر ہو کے رخصت خدا کی قسم یوں لگا ہم گئے تھے ابھی اور ابھی آ گئے ہم گئے تھے ابھی اور ابھی آ گئے خواب طیبہ کی جانے کا ٹوٹا ہی تھا یا بدستور جاری تھا وہ سلسلہ خواب طیبہ کے جانے کا ٹوٹا ہی تھا یا بدستور جاری تھا وہ سلسلہ سوچتے ہیں کہ ہم کیا گئے تھے وہاں اور کیا لوٹ کر واقعی آ گئے سوچتے ہیں کہ ہم کیا گئے بیتے وہاں اور کیا لوٹ کر واقعی آ گئے کتنے ذرے وہاں ماہ انجم کتنے ذرے وہاں ہائے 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 اللہ اللہ کتنے ذرے وہاں ماہ انجم ہوئے کتنے قطرے ہیں رشک سمندر ہوئے ہم جلائے مگر حسرتوں کے دیے تھے گئے جس طرح ویسے ہی آ گئے ہم جلائے مگر حسرتوں کے دیے تھے گئے جس طرح ویسے ہی آ گئے اور یاد طیبہ وہ قندیل اے والد اللہ یاد طیبہ وہ قندیل ایوان دل جگمگاتی رہے جھل ملاتی رہے یاد طیبہ وہ قندیل ایوان دل جگمگاتی رہے چھل ملاتی رہے لوٹنا تھا مقدر میں تائب سو ہم کر کے اظہار صدقے بسیار لوٹنا تھا مقدر میں تائب سو ہم کر کے اظہار صدبے
बसी आ गए कल के इजहार सदबे बसी आ गए और अपनी पलकों पे तारे सजाए हुए और दिलों में लिए बेकली आ गए। अल्लाह सुभानहू व तआला हमें हमारे घर वालों को जितने सुनने वाले वालिया हैं अल्लाह सबको बार बार इश्क मोहब्बत और अदाए हुकूक दरबार नबी के साथ अल्लाह वहाँ की हाजिर नसीब फरमाए। और हक सुभानहू व तआला जब हमारी मौत का वक्त आए अल्लाह ताला कोई बहाना बना दे और हम वहाँ मदीने की मुबारक फिजाओं में पहुँचे रियाजुल जन्ना में हो सजदे की हालत में रूह हजरत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पड़ोस में निकल